मैट्रिक में मेरे नंबर बहुत कम आए, 3rd डिवीज़न के आसपास, और मुझे यकीन हो गया कि ना एफएससी में दाखिला मिलेगा ना डॉक्टर बन पाऊंगा। उस 50 रुपए के लिए मुझे दोपहर के खाने की कुर्बानी देना पड़ी। मैं फैक्ट्री में हाफ टाइम के वक्त ढेर सारा पानी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद अजीम हयात आपके अपने चैनल फ़न पारे पर हाजिर खिदमत हूँ। सिलसिला कहानी सुनी अनसुनी की एक और एपिसोड गाजर का हलवा के साथ। दोस्तों, बाज़ औक़ात लोगों की बहुत बड़ी बड़ी ख्वाहिशात होती हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि गाजर के हलवे जैसी छोटी सी चीज़ भी किसी शख्स के लिए उसकी हसरत बन जाती है। जज्बात और एहसासात में गुंधी हुई ये वीडियो आप देखिए और मुझे अपनी राय से ज़रूर नवाजिएगा कि आप इस मुतल्लिक़ क्या सोचते हैं। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश जी भर के गाजर का हलवा खाना है। जब मैं छोटा था तो माँ जी से फरमाइश करके गाजर का हलवा बनवाया करता, लेकिन घर में गुर्बत के डेरे थे, लिहाजा अगर कभी गाजर का हलवा बनता भी तो मुझे इतना ही मिलता कि मज़ीद खाने की ख्वाहिश और बढ़ जाती। मैंने ज़िंदगी में तय कर लिया कि खूब मेहनत करूँगा और बहुत सारा गाजर का हलवा खाऊँगा। मैट्रिक में मेरे नंबर बहुत कम आए, 3rd डिवीज़न के आसपास, और मुझे यकीन हो गया कि ना एफएससी में दाखिला मिलेगा ना डॉक्टर बन पाऊंगा और ना ही बहुत सारा गाजर का हलवा खा पाऊंगा। हमारे घर के हालात निहायत मखदूश थे। एक वक्त का सालन 2 दिन और कभी कभी तो 3 दिन तक चलता था। हम कबाड़िए को चीज़ें देने के बजाय उससे ख़रीदने वाले लोग थे। घर में मेहमानों के लिए रखा जाने वाला छोटा मेज़ हमने कबाड़िए से 5 रुपए में ख़रीदा था। उस वक्त उसकी एक टांग टूटी हुई थी, जिसकी जगह बाद में लकड़ी का एक टुकड़ा कीलों से ठोंक दिया गया था। ये टुकड़ा दीवार वाली साइड पर कर दिया गया था ताकि मेहमानों के सामने मेज़ की अच्छी शक्ल पेश की जा सके। गुर्बत के इस माहौल में गाजर का हलवा, और वो भी पेट भर के, नामुमकिन। मैट्रिक के बाद मुझे एफए करना पड़ गया, हालांकि मैं डॉक्टर बनना चाहता था। जब अब्बा जी को बताया कि कॉलेज में मेरा दाखिला हो गया है तो पहली बार उनके चेहरे पर एक खौफ देखा। मुझे पता था कि वो सरकारी कॉलेज की फ़ीस भी अदा नहीं कर पाएंगे, प्राइवेट तो बहुत दूर की बात थी। लिहाजा उन्हें इत्मीनान दिलाया कि मैं पार्ट टाइम कोई छोटा मोटा काम कर लूँगा। अब्बा जी तो मुतमईन हो गए, लेकिन मुझे कुछ समझ ना आया कि क्या काम करूं। हर काम के लिए कुछ न कुछ पैसे दरकार थे और मैं बिल्कुल खाली हाथ। बिल आखिर एक पेट्रोल पंप पर रात की शिफ्ट में नौकरी मिल गई। तनख्वाह 900 रुपये मुकर्रर हुई। मैं सारे पैसे लाकर माँ जी के हाथ पर रख देता। वो मेरी बलाएं लेतीं, प्यार करतीं और उसमें से 200 रुपये मुझे माहाना जेब खर्च के लिए पकड़ा देतीं। उन्हीं 200 रुपये में से कॉलेज के अखराजात भी अदा करता और बस का किराया भी। आम तौर पर लोगों को गर्मियां पसंद नहीं होती, मुझे भी नहीं, लेकिन गर्मियों के दिन जूं जूं गुजरते मुझे नशा सा होने लगता कि अब बहुत जल्द सर्दियां शुरू हो जाएंगी, मार्केट में गाजरें आ जाएंगी और फिर गाजर का हलवा, बेशक थोड़ा ही सही, मिलेगा तो सही। एतवार के दिन डबल ड्यूटी करके 4 पैसे ज़्यादा कमा लेता कि अम्मा से कहूँगा कि काफ़ी सारा गाजर का हलवा बनाएं। लेकिन हर दफ़ा जैसे ही मैं अम्मा के हाथ पर पैसे रखता, वो किसी न किसी माली परेशानी के हल होने पर अल्लाह का शुक्र अदा करती दिखाई देती और मेरी हिम्मत ना पड़ती कि मैं इन्हें ढेर सारा गाजर का हलवा बनाने का कहूँ। अम्मा को भी पता था कि मुझे गाजर का हलवा बहुत पसंद है, लिहाजा वो किसी न किसी तरह सस्ती गाजरें और थोड़ा बहुत खोया वगैरह खरीद कर हलवा बना ही लेती थीं। लेकिन घर के अफराद की तादाद 8 थी और किसी को गाजर का हलवा नापसंद भी तो नहीं था। मुझे याद है हम सब बहन भाइयों को गाजर का हलवा देते वक्त अम्मा हर दफ़ा मेरे हक में थोड़ी सी डंडी मार जाती थीं।
بظاہر وہ گاجر کے حلوے والا پتیلا خالی کر کے ایک طرف رکھ دیتی تھیں، لیکن مجھے پتا ہوتا تھا کہ اس کے ایک کونے میں میرے لیے 6-7 چمچ حلوہ اب بھی موجود ہے۔ لہٰذا جوں ہی سارے ادھر ادھر ہوتے، اماں مسکراتے ہوئے میری طرف دیکھتیں اور دیگچی میں سے بچا کھچا تھوڑا سا مزید حلوہ چمچ سے کھرچ کر میری پلیٹ میں ڈال دیتیں۔ ایف اے میں بھی میرے کوئی خاص نمبر نہ آ سکے، تاہم بی اے میں داخلہ ہو ہی گیا۔ میں نے پیٹرول پمپ کی نوکری چھوڑ کر ایک پلاسٹک کے برتن بنانے والی فیکٹری میں نوکری کر لی۔ یہاں میری تنخواہ 1200 روپے مقرر ہوئی، تاہم میرا جیب خرچ وہی رہا۔ اب کی بار میں نے سوچا کہ ہر مہینے کسی نہ کسی طرح 50 روپے ضرور جمع کروں گا، تاکہ جب سردیاں آئیں تو میرے پاس گاجر کا حلوہ کھانے کے لیے وافر پیسے ہوں۔ اس 50 روپے کے لیے مجھے دوپہر کے کھانے کی قربانی دینا پڑی۔ میں فیکٹری میں ہاف ٹائم کے وقت ڈھیر سارا پانی پی کر پیٹ بھر لیتا اور بھوک کو زبردستی بھلا دیتا۔ کچھ دنوں میں مجھے اس کی عادت ہو گئی۔ مجھے یاد ہے جب اکتوبر کا مہینہ شروع ہوا تو میرے پاس 300 روپے جمع ہو چکے تھے۔ میں بہت خوش تھا۔ ہر روز فیکٹری جاتے ہوئے میں راستے میں سبزی والے سے گاجروں کا ضرور پوچھتا۔ ایک دن اس نے بتایا کہ گاجریں آ گئی ہیں لیکن ابھی میٹھی نہیں ہیں، میٹھی گاجریں 1 ماہ تک آ جائیں گی۔ میں نہال ہو گیا، گویا اب میری دلی خواہش پوری ہونے میں صرف 1 ماہ رہ گیا تھا۔ نومبر میں جب مجھے تنخواہ ملی تو میرے پاس جمع کیے ہوئے پیسے 350 ہو چکے تھے۔ میں نے سوچا اگر 350 روپے سے گاجر کا حلوہ بنایا جائے تو یقیناً ہم سب گھر والے پیٹ بھر کے گاجر کا حلوہ کھا سکتے ہیں۔ اس دفعہ میں نے اماں کو تنخواہ کے پیسے پکڑائے تو ان کے حلق سے ایک آہ نکل گئی۔ میں چونک گیا۔ پہلے تو وہ ہمیشہ تنخواہ کے پیسے دیکھ کر خوش ہو جایا کرتی تھیں، اب ایسا کیا ہوا تھا؟ پوچھا تو کہنے لگیں تمہاری بہن کے رشتے کے لیے جس جگہ بات چل رہی تھی انہوں نے ہاں کر دی ہے، لیکن وہ لوگ دسمبر سے پہلے ہی شادی کرنا چاہ رہے ہیں۔ ہمارے پاس تو کھانے کے پیسے نہیں، اتنا سارا انتظام کیسے ہوگا؟ میں ساری بات سمجھ گیا تھا، لہٰذا اماں کو تسلی دی کہ خدا بہتر کرے گا۔ اگلے دن میں نے فیکٹری کے مالک سے ایڈوانس کی بات کی، خدا ان کا بھلا کرے، وہ مان گئے اور 5000 روپے عنایت کر دیے۔ کچھ پیسے اماں نے بھی جوڑے ہوئے تھے، لہٰذا انتہائی سادگی سے بہن کی شادی ہو گئی۔ میں بی اے سے ایم اے میں آ گیا۔ تنخواہ اگرچہ بڑھ گئی تھی لیکن ہر ماہ 300 روپے ایڈوانس کی مد میں کٹ جاتے تھے۔ اس دوران کئی سردیاں آئیں اور کئی گزر گئیں، لیکن پیٹ بھر کے گاجر کا حلوہ کھانے کا خواب بس ایک خواب ہی رہا۔ ایم اے کے بعد مجھے ایک بڑی کمپنی میں مینیجر کی نوکری مل گئی۔ تنخواہ میرے خواب و خیال سے بھی بڑھ کر 10,000 مقرر ہوئی۔ میں نے اسی تنخواہ میں بہنوں کی شادیاں کیں، بھائیوں کو پڑھایا اور اپنے لیے موٹر سائیکل بھی خریدا۔ بہت سارا گاجر کا حلوہ کھانے کی خواہش اب بھی میرے اندر موجود تھی، لیکن مصروفیت اتنی بڑھ چکی تھی کہ صبح کا گیا، رات کو گھر آتا اور سو جاتا۔ میں چاہتا تو مٹھائی کی دکان سے بھی گاجر کا حلوہ خرید کر کھا سکتا تھا، لیکن مجھے گھی والا حلوہ پسند نہیں تھا۔ اماں دودھ اور کھویا ڈال کر جو حلوہ بناتی تھیں وہی مجھے پسند تھا۔ پھر قسمت نے اپنا دوسرا رخ بھی دکھا دیا۔ اماں ایک رات چارپائی پہ لیٹیں اور اگلی صبح دیکھنا نصیب نہ ہوئی۔ ابھی اسی صدمے کی شدت کم نہیں ہوئی تھی کہ 1.5 سال بعد والد صاحب بھی چل بسے۔ آج میرے پاس روپے پیسے کی ریل پیل ہے۔ میری بیوی بھی بالکل میری ماں جیسا ہی گاجر کا حلوہ بناتی ہے۔ میرے بیٹے بیٹیاں بہت شوق سے یہ حلوہ کھاتے ہیں، لیکن میں نہیں کھا سکتا۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ میں شوگر کا ایسا مریض ہوں جس کی شوگر بالکل کنٹرول میں نہیں رہتی، اور ڈاکٹروں نے مجھے سختی سے میٹھا منع کیا ہوا ہے۔ وقت وقت کی بات ہے، جب کچھ نہیں تھا تو میں گاجر کا حلوہ کھا سکتا تھا، اور اب سب کچھ ہے لیکن گاجر کے حلوے کا ایک چمچ بھی میرے لیے زہر ہے۔ لیکن ایک چیز جو میری زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے اور جس کی مٹھاس
گاجر کے حلوے سے بھی کہیں زیادہ ہے، وہ ہیں میری ماں اور باپ سے جڑی ہوئی یادیں۔ جی ہاں، آج اپنی بیماری کی وجہ سے بھلے میں گاجر کا حلوہ تو نہیں کھا سکتا، لیکن جب کبھی ماں کے ہاتھوں سے پکا گاجر کا حلوہ یاد کرتا ہوں تو اس کا پورا ذائقہ اپنے منہ میں ویسے ہی محسوس کرتا ہوں جیسا کہ ابھی ماں نے اپنے ہاتھوں سے کھلایا ہو۔